پیارے نبی کی پیاری دعا، ہر ایک مرض کی اس میں شفا۔ جو شخص یہ دعا صبح اور شام پڑھے گا اسے کوئی چیز تکلیف نہیں دے گی۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اس اللہ کے نام کے ساتھ جس کے نام کی برکت سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، زمین کی ہو یا آسمانوں کی، اور وہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے۔ پیارے نبی کی پیاری دعا، ہر ایک مرض کی اس میں شفا۔